ہیچڑے، خواجہ سرا، سنانے، یہ وہ مختلف نام ہیں جو معاشرے نے اس طبقے کو دے رکھے ہیں۔ ساری زندگی انسان کی حیثیت حاصل کرنے کا خواب دیکھنے والے یہ لوگ آخر کون ہیں، کیا سوچتے ہیں، ان کی خواہشات کیا ہیں، اور معاشرہ ان لوگوں کے بارے میں کیا رائے رکھتا ہے؟ خواجہ سرا، اچھا ہجڑے عجیب و غریب ہی ہوتے ہیں۔ یار ہجڑوں کو دیکھ کے عجیب سا ڈر لگتا ہے۔ میرے خیال میں ہجڑے قدرت کی وہ مخلوق ہیں جن میں شدید ترین شناختی بحران پایا جاتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں یہ ہجڑے شناختی بحران کی مجسم شکل کے طور پر ابھرتے ہیں، کیونکہ عام انسان نہ ان کی شناخت کر پاتا ہے اور نہ ہی ان کو شناخت دے پاتا ہے۔ ایک وہ خواجہ سرا ہوتے ہیں جو شادیوں بیاہوں پہ ناچتے ہیں، ایک وہ خواجہ سرا جو سڑکوں پہ شہروں پہ آپ کو بھیک مانگتے نظر آتے ہیں، ایک وہ خواجہ سرا جو آپ کے نہروں پہ جسم فروشی کرتے نظر آتے ہیں، جو خواجہ سرا فنکشنوں پہ گھروں میں جا کے ڈانس وغیرہ کرتے ہیں، ان کی دوسرے خواجہ سراؤں کی نسبت ان کی عزت زیادہ ہے۔ لیلا پاکستان میں ہجڑوں کے حقوق کے حوالے سے کام کرنے والی سب سے پہلی تنظیم ساتھی کی جنرل سیکرٹری ہے۔ وہ خود ایک پیدائشی ہجڑا ہے۔ 10 سال کی عمر میں میں گھر سے نکل گئی، میں اپنے گرو کے پاس گئی پنڈی میں، وہاں میں نے سب کچھ کیا جو یہ لوگ کر رہے تھے۔ میں نے جسم فروشی بھی کی، میں نے مانگا بھی، میں نے پھر جب میں ان لوگوں میں آئی جو بیسیکل ڈانس وغیرہ کرتے ہیں، تو ایک فنکشن میں گئی، اس فنکشن پہ میرے ساتھ ان لوگوں نے زبردستی کرنے کی کوشش کی، تو انہوں نے زبردستی کی، مجھے پہ گولیاں چلائیں، مجھے گولی بھی لگی، مجھے انہوں نے اٹھا کے، کسی نے میرا ساتھ نہیں دیا، مجھے وہی پھینکے، میرے ساتھی جو ان سے بھاگ گئے مجھے وہی چھوڑ گئے۔ پھر میرے ذہن میں ایک بات ہے، ہر کوئی اپنے حقوق کے لیے لڑ رہا ہے تو ہم کیوں نہیں کچھ کر سکتے؟ تو پھر میں نے اپنے ساتھیوں کو بلوایا، ان سے ایک میٹنگ رکھی، میں نے کہا آئیں ہم بھی مل کے ایک ہو جائیں، ہم بھی کچھ آواز اٹھائیں۔ پھر ہم نے ایک تنظیم رکھی جس کا نام ہم نے سب نے مل کے سوچا ساتھی۔ آج کل لیلا اپنے لوگوں میں ایڈز کی آگاہی کے حوالے سے ایک تحریک چلا رہی ہیں۔ اپنی تحریک کے حوالے سے یہ وقت لیلا کا اپنے لوگوں کو وزٹ کرنے کا ہے، اور آج ان کی اجازت سے ہم بھی ان کے ساتھ ہیں۔ ہم ایک ایسے ملک کی بات کر رہے ہیں جو معاشی طور پر بدحال ہے، دوسرے لفظوں میں یہاں بے روزگاری عام ہے۔ ان حالات نے معاشرے سے الگ کر دیے گئے اس طبقے کی زندگی کو اور بھی مشکل کر دیا ہے۔ پاکستان میں زیادہ تر ہجڑے انٹرویوز دینے اور کیمرے پر آنے سے گریز کرتے ہیں، ان کے خیال میں یہ بھی ان کا مذاق اڑانے کا ایک انداز ہے۔ مگر لیلا کی وساطت سے ہم ان لوگوں سے بات کرنے میں کامیاب ہوئے جہاں ہر ہجڑے کی اپنی الگ ہی داستان ہے۔ سکول جاتی تھی تو کلاس والے تنگ کرتے تھے، گھر میں آتی تھی تو گھر میں بہن بھائی کہتے تھے کہ ہم نے اسے ساتھ نہیں لے کے جانا، وہ مجھے قبول نہیں کرتے تھے۔ تو ایسے یعنی کہ گلی میں ہمارے جو گرو ہوتے ہیں وہ آتے ہیں، ان کو دیکھا، ایک دل میں احساس ہوا کہ یہ بھی ہماری طرح ہیں، یہ بھی تو ناچتے ہیں، گاتے ہیں، اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ تو پہلے تو یعنی کہ دل میں خوف ہوتا تھا کہ پتہ نہیں یہ کیا کریں گے کیا نہیں۔ تو آہستہ آہستہ جب میں 11 سال کی ہوئی تو میں ان کے پیچھے پیچھے یعنی کہ جانے لگے، ان کا میں نے گھر دیکھا، باہر دیکھا، ان کی گلیوں میں جا کے میں نے ویسے شرارتیں کرنی جیسے میرے مجھ میں تھی، ناچتی نہیں تھی میں، ویسے میرے ساتھ جیسے عام بچوں کے ساتھ پیار ہوتا ہے ویسے میرے ساتھ انہوں نے کیا۔ تو پھر جب میں 15 سال کی ہوئی تو میری یعنی کہ والدہ کی ڈیتھ ہو گئی، تو میرے بہن بھائیوں نے مجھے یعنی کہ نہ قبول کیا، انہوں نے مجھے گھر سے نکال دیا۔ پھر میں ان کے پاس گئی، میں روئی، انہوں نے مجھے پیار کیا، انہوں نے مجھے کہا کہ تمہاری اصل فیملی یہ ہے، ہاں میں یہ نہیں۔ سمرا اپنی مرضی سے ہجڑوں کے گروپ میں شامل ہوئی، جبکہ ہماری ریسرچ کے دوران ہمیں ایسے ہجڑے بھی ملے جنہیں ان کے گرو نے ان کے والدین کی اجازت سے ان سے حاصل کیا۔ ریما میلوں میں موت کے کنوؤں پر ڈانس کرتی ہے۔ مجھے لے آئے تھے جو دیرے دار گسرے ہوتے ہیں، یہ وہ مجھے لے آئے، پھر میں چھوٹی سی آ گئی ان کے پاس۔ اگر کسی کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے تو گرو کو کیسے پتہ چلتا ہے؟ گرو نے دیکھنا تو نہیں، ماں باپ بتائیں گے تو پتہ چلے گا نا، کوئی بہن بھائی بتائیں گے تو پتہ چلے گا نا۔